السلام علیکم ناظرین آج ہم عمران خان صاحب کی جل منتقلی کے حوالے سے بات کریں گے ممکنہ طور پر تین جلوں میں سے کون سی جل میں شفٹ کیا جائے گا تو اس حوالے سے بھی بات کریں گے دوسری بات یہ کہ تحریک انصاف پہ پابندی لگ سکتی ہیں تو اس کے بارے میں کیا صورتحال ہے تو اس کے اوپر بھی بات کریں گے اور تیسری نمبر پہ ایک ہم بات کریں گے کہ تین وزیراعظم کا جو قصہ ہے وہ کیا ہے تو سب سے پہلے آتے ہیں عمران خان صاحب کے جیل کے منتقلی کے حوالے سے کہ عمران خان صاحب کو ممکنہ طور پر کون سی جیل میں منتقل کیا جائے گا تو تین جیلوں کے اوپر غور ہو رہا ہے ایک سہیوال جیل ایک سکر جیل اور ایک مچ جیل تو اب اس پہ غور ہو رہا ہے کہ اس کو اگر سہیوال منتقل کیا جائے تو وہ بھی تقریباً لاہور سے ڈیڑھ دو گھنٹے مٹروے کے ذریعے سے راستے سے دو فاصلہ ہے تو اتنا زیادہ تو ہے نہیں تیسری دا اگر سکر کے جیل میں لے جائیں تو وہاں پہ بھی, بھی اتنا ایشو نہیں ہے کیونکہ وہاں بھی ڈائریک موٹر وے جاتا ہے سکر جیل کے سائڈ پہ اور تیسری جو مچ جیل ہے تو اس میں جو بلوچستان سے بھی بہت دور ہے تو اس کے اوپر غور ہو رہا ہے لیکن دوستو سہیوال اور سکر میں تو یہ لے کے نہیں جا سکتے وجہ یہ ہے کہ موبلائزیشن ہوگی وہاں لوگ تو پھر وہاں بھی جو لوگ ہیں وہ بھی موبلائز ہو جائیں گے دیکھیں خان صاحب ایک ایسا شعر ہے کہ یہ جہاں پہ بھی لے جائیں گے نا تو عوام ادھر ان کے لیے نکلیں گے تو پھر اس سے زیادہ مصیبت بن جائے گی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لیے تو یہ تو ان کے لیے ناممکن ہے تیسری اگر وہ مجل لے کے جاتے ہیں تو وہاں پہ تو بلوچستان کے حالات ویسے بھی خراب ہیں تو اسی خوف اور ڈر کی وجہ سے وہاں منتقل نہیں کیا جا سکتا لیکن غور ہو رہا ہے ان تینوں جیلوں کے اوپر لیکن اگر ویسے لے بھی جائے نا سیوال جیل یا سکر جیل یا بلوچستان تو یقین کرو تحریک انصاف کے لوگ وہاں بھی ڈیرے ڈال دیں گے اور کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ لوگ اور بھی مبلاز ہو جائیں گے کہ عمران خان صاحب یا سہیوال شفٹ ہوئے یا سکر شفٹ ہوئے تو لوگ اس سے بھی زیادہ ہوں گے جو ابھی اڈیالہ کے سامنے ہو رہے ہیں تو اس سے زیادہ تو وہاں پہ بھی ہوگا تو اس کے اوپر نہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو بڑا یعنی اس کے اوپر غور فکر کر رہے کہ ہم اس کو کہاں شفٹ کیا جائے کیونکہ ان تینوں جگہوں میں مجل میں تو شفٹ کرنے کا یہ اس لیے نہیں سوچ سکتے کہ وہاں پہ تو حالات ویسے بھی ٹھیک نہیں ہیں بلوچستان کے حالات آپ کو پتہ ہے دہشت گردی کے زد میں تو اسی وجہ سے وہاں پہ ان کو شفٹ نہیں کیا جا سکتا دوسری بات یہ کہ تحریک انصاف پہ پابندی لگانے کا یہ جو انہوں نے سوچ شروع کیا ہوا ہے اور یہ ایک سینئر صحافی انہوں نے خبر دی ہے محمد مالک صاحب نے یہ خبر شاید دی ہے کہ تحریک انصاف کے اوپر کنفرم ہے کہ پابندی لگ جائے گی وہ ایک دہشت جماعت کو ڈکٹ... آ... ڈکلیئر کیا جائے گا تو دوستو یہ بھی ناکام ہو جائے گا یہ تو میرے خیال میں نو مئی کے بعد سے یہ آ... سٹارٹ ہوا ہے کہ بھائی اس کو ایک دہشت جماعت یا جو ایم کیو ایم والا تھا اسی طرح تو دوستو ایسا ہوگا بھی نہیں اور درمیان میں فیک نیوز بھی چلا رہے ہیں کہ بھائی فلاں طریقے صاحب کے لیڈر باگ گئے ہیں فلاں باگ گئے ہیں یہ بھی نہیں ہوگا لیکن جب بھی یہ فیصلہ کریں گے عوام قبول نہیں کریں گے اور نہ عمران خان عمران خان پی ٹی آئی کے اوپر پابندی بھی نہیں لے سکتی اور عمران خان صاحب کو مائنس بھی نہیں کر سکتے وجہ یہ کہ عوام جڑے ہوئے ہیں اور اس لیڈر سے ایک انچ بھی پیچھے جانے کے لیے تیار نہیں ہے تو کیسے یہ کامیاب یہ فرمولہ کریں گے میرے خیال میں اسٹیبلشمنٹ کے سامنے اب آپشن ختم ہوتے جا رہے ہیں تو وہ اب اس سوچ میں کہ ہم اس کے ساتھ کیا کریں لیکن کوئی بھی جو یہ جو بھی چال بنا دیتے ہیں اس کا نتیجہ کرامت نہیں ہوتی نتیجہ خراب ہوتا ہے تو اس کے اوپر تو یہ ہو ہی نہیں سکتے اگر لگا بھی دی بھی جائے نا تو مشکل ہے کہ یہ ٹک جائے ٹک بھی جائے گا وجہ یہ ہے کہ ابھی جو انہوں نے آئینی ترمیم کیا ہوا ہے یعنی سارا کچھ عدالتیں اپنے متحد کر دیئے تو ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا ابھی اٹھائیسویں ترمیم کا بھی یہی جو گورنر راج کے یہ باتیں کر رہے ہیں تو وہ جو گورنر راج پہلے لگانا ہوتا تھا پھر پارلیمنٹ میں بحث ہوتی تھی تو وہ کام نہ ابھی آئینی عدالت کو دے دیں گے تو اس کے لیے بھی یہ حالات بنا رہے ہیں تاکہ اٹھائیسویں ترمیم بھی ہو جائے لیکن اس میں پھر تھوڑا سا پیپلز پارٹی بھی رگڑا گائے گا وہ تو پہلے سے کہہ رہے ہو کہ اٹھارہویں ترمیم یعنی جو صوبے کے وسائل ہوتے یا صوبے کے جو خود مختاری ہوتے اس پہ ہم آنچ نہیں آنے دیں گے اور فضل الرحمن صاحب بھی پتہ لگے گا کہ آگے کیا ہوگا میرے خیال میں تو پیپل پارٹی بھی اسی رگڑے میں آ جائے گا انہوں نے اگر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کمپنی کے سامنے انکار کیا تو یہ یہ والا فارمولہ بھی کر لیں گے عدالتوں سے یہ دشتگر تنظیم کو یعنی دشتگر جماعت کو یہ ڈکلیئر کر دے گا لیکن عوام کا بول نہیں کریں گے عوام پھر بھی جڑے رہیں گے تریک انصاف اور عمران خان صاحب کے ساتھ اب آخر میں ہم بات کریں گے تین وزیراعظموں کی تین وزیراعظم نمبر ایک ذوالفقار علی بٹو وہ جیسے ہی جیل گیا تو پہلے دن انہوں نے کہا کہ یہ مجھے نہیں چھوڑے گا اور اس کے دور میں یہ بات بھی مشہور ہوئی تھی کہ قبر ایک ہیں اور مرد دو ہیں تو بلاخر انہوں نے ایک جیلی مقدمے میں ذوالفقار علی بھٹو کو پانسی پہ چڑھا دیا یعنی اس کا قتل کیا اور وہ بھی عدالتی قتل تھا دوسرا وزیراعظم آپ لوگ میرے خیال میں میری آنسی سے بھی آپ کو سمجھ آئے گی نواز شریف صاحب نواز شریف جب بھی جیل گیا ہے تو سب سے پہلی ترجیح یہ ان کی یہ ہوتی ہے ترجیح ہے کہ میں کیسے بھاگ جاؤں جیل سے تو اس کے لیے با آنے اور ڈھونڈھنا شروع کر دیتے ہیں اور دوسری سائڈ پہ اس کی جو ماں تھی نواز شریف صاحب کی والدہ جو تھی تو اللہ اس کو غریق رحمت کریں ہماری دعائیں ان کے لیے وہ ایک بزرگ خاتون تھی تو وہ اس کو نہ سب سے پہلے مشورہ یہ دیتے کہ آپ بیٹا بھی پاکستان سے بھاگ جاؤ ڈیل کرو تو ویسے بھی نواز شریف صاحب جیل میں مچھروں سے بڑا تنگ ہوتا تھا تو کہتے یار کہ بڑا تنگ کرتا ہے یہ مچھر تو بہرحال مطلب یہ نا کہ وہ باغنے میں افیعت سمجھتے تھے تیسرا وزیر اعظم عمران خان صاحب عمران خان صاحب کہہ رہے کہ میں نے ان کو نہیں چھوڑنا اور سوا دو سال سے جیل میں بیٹھا ہوا ہے تو مطلب یہ کہ ایک وزیر اعظم جو ذوالفقار علی بھٹوا وہ کہتا تھا مجھے نہیں چھوڑیں گے یہ دوسرا وزیر اعظم نواز شریف تھا وہ باغنے میں افیعت سمجھتا تھا تیسرا وزیراعظم جو کہ عمران خان صاحب ہے وہ کہہ رہے ہیں میں نے ان کو نہیں چھوڑنا ہے تو مطلب تین وزیراعظموں کا قصے کا مطلب یہ تھا کہ آساب کس کا زیادہ مضبوط ہیں تو میرے خیال میں خان صاحب کے اور ذوالفقار علی بھٹو کے تو صرف فہرست ہیں کیونکہ آسابی طاقت ہیں ان میں لیکن جو ہمارا درمیان والا ہے نا نواز شریف صاحب وہ بچارہ کمزور بندہ ہے تو ہم نے کہا چلو یہ تھوڑی سی کمپریزم بھی کر لیتے کہ اعصابی طاقت میں کون سے جو لیڈر تھے جو جیل گئے تین تینوں لیڈر تو ان میں سے مضبوط اصحاب کس کے تھے تو وہ عمران خان صاحب اور ذوالفقار علی بھٹو کے تو ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں ایک نئے موضوع کے ساتھ اوکے اللہ حافظ